السلام علیکم ناظرین میں سیدہ زائرہ عبدی آج آپ کی خدمت میں جوش ملی آبادی کی پوسٹ لائی ہوں شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب علی صدری امری من لسانی یفقہ قولی اللہم صلی علی محمد و محمد محمدن کما صلیٰ ابراہیم و لعل ابراہیم اِن کا حمید مجید اللہ بارک اللہ محمدن ولیٰ علیہ محمد کم ابارک تعلیٰ ابراہیم و اعلیٰ علیہ ابراہیم آ ان کا حمید مجید کوئی زمانہ تھا کہ جوش ملّیہ آبادی کے اوپر رومانوی شاعری اترا کرتی تھی لیکن جب ہندوستان میں تغیرات دیکھے تو پھر انہوں نے انقلابی شاعری کی اس انقلابی شاعری کے ابتدا میں ہی انہوں نے کہا کام ہے میرا تغیر نام ہے میرا شباب میرا نعرہ انقلاب انقلاب و انقلاب دوسری جگہ وہ کہہ رہے ہیں آئین کشمکش سے ہے دنیا کی زیب و زین آئین کشمکش سے ہے دنیا کی زیب و زین ہر گام ایک بدر ہو ہر سانس ایک حنین بڑھتے رہو یوں ہی پے تسخیر مشرقین سینوں میں بجلیاں ہو زبانوں پہ یا حسین تم حیدری ہو سینہ اجدر کو پھاڑ دو اس خیبر جدید کا دربی اکھار اکھاڑ دو اب جوش کے باغیانہ تیور اس شاعری میں دیکھیے خیر اب سودا گروں اب ہے تو اس بات میں وقت کے فرمان کے آگے جھکا دو گردنے اب کہانی وقت لکھے گا نئے مضمون کی جس کی سرخی کو ضرورت ہے تمہارے خون کی وقت کا فرمان اپنا رخ بدل سکتا نہیں مدت تل سکتی ہے یہ فرمان تل سکتا نہیں جوش نے ظلم و ستم دیکھے تھے اغیار کے جلیاں والا سانحہ ان کی آنکھوں کے سامنے ہوا تھا جھانسی کی رانی کو مار دیا گیا تھا ٹیپو سلطان کس طریقے سے شہید کیا گیا تھا دیگر رہنمائی وطن کی عصار و قربانی وہ بیان کرتے ہیں اور اس سلسلے میں انہوں نے نیا ادب میں ایک نظم شائع کی اس نظم کی مقبولیت کو دیکھتے ہی فوراً اس پر پابندی عائد کر دی گئی یوپی میں کانگریس کی حکومت نے نیا عدب و کلیم کا شمارہ جو ان کا اپنا اخبار تھا اس کو ضبط کرنے کے احکامات دے دیئے مگر سن انیس سو چالیس میں سید صفت حسن نے آزادی کی نظمیں عنوان سے ایک کتاب شائع کی جس میں یہ نظم بھی شامل تھی اس لیے آزادی کی نظمیں بھی ضبط کر لی گئیں جوش کی تمام حرکت و عمل پر نگرانی ہونے لگی ان کے مکان کی تلاشی, تلاشی بھی لی گئی لیکن وہ بعض نہیں آئے وہ کہتے ہیں سخت حیرہ ہوں کہ محفل میں تمہاری اور یہ ذکر نو انسانی کی مستقبل کی اب کرتے ہو فکر جب یہاں آئے تھے تم سوداگری کے لیے جب یہاں آئے تھے تم سوداگری کے واسطے نو اے انسان نو اے انسانی کے مستقبل کے مستقبل سے کیا واقف نہ تھے نو اے انسانی کے مستقبل سے کیا واقف نہ تھے ہندیوں کے جسم میں کیا روح آزادی نہ تھی سچ بتاؤ کیا وہ انسانوں کی آبادی نہ تھی جب ہم جوش کی شاعری کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں دو مخصوص پہلو ملتے ہیں جیسا کہ میں نے پہلے بتایا تھا کہ پہلے رومانیت کا وہ تھا غلبہ ان کی شاعری پر جیسا کہ ہوتا ہے ہر شاعر کا اس کے بعد وہ حقیقی دنیا سے جب متعارف ہوتا ہے وہ اس کی خیالی دنیا ہوتی ہے ہر شاعر کی میرے خیال میں جب وہ حقیقت میں آتا ہے تو پھر وہ حقیقت کا اسیر ہو جاتا ہے تو دوسرے میں جو ان کی گھنگرج سمجھ میں آئی اور نظر آئی اور سنائی دی ہم اسی کو ان کی انقلابی شاعری کو کا درجہ دے سکتے ہیں ان اس انقلابی شاعری کا محور وہ اغیار تھے جنہوں نے آ کے قبضہ کیا تھا روح ادب نقش و نگار میں بھی ان کی انقلابی شاعری کا تصور ملتا ہے جوش نے رومان سے انقلاب کی جانب اپنی شاعری کا رخ موڑا اور پھر بتا رہے ہیں ہٹ کے اب سیو عمل کی راہ میں آتا ہوں میں خلق واقف ہے کہ جب آتا ہوں چھا جاتا ہوں میں اے قدامت پہ کھلی ہے سامنے راہ فرار بھاگ وہ آیا نئی تہذیب کا پرور دگار کام ہے میرا تغیر نام ہے میرا شباب میرا نعرہ انقلاب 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 ولولوں سے برق کی مانند لہراتا ہوا موت کے سائے میں رہ کر موت پر چھایا ہوا چھاتا ہوا اسی طریقے سے ان کی جو نظم ہے پیمان محکم اس میں تیئس اشار ہیں جس کے ہر شعر میں قسمیہ طور پر اعتراف ہے کہ اے وطن تو جب ہمیں پکارے گا ہر فرد تیرے ہونٹوں کی جنبش ختم ہونے سے پہلے تیری آواز پر لبیک لب کہے گا اب دیکھیں یہ تو تھا اس وقت کا جو ماحول تھا ہندوستان کا اسی میں وہ رہ رہے تھے تو اسی میں وہ جی رہے تھے تو اسی میں وہ شاعری بھی کر رہے تھے لیکن پھر وہ پاکستان آ گئے پاکستان آ کر ان کے لیے حالات کچھ سازگار نہیں رہے کیونکہ بغاوت تو تھی ان کے اندر اور وہ باز بھی نہیں آتے تھے بولنے سے لیکن یہ اس سے پیر پاکستان آنے سے پہلے کا قطعہ ہے ہاں بغاوت آگ موت آندھی میرا نام میرے گردو گرد و پیش اجل میری جلوں میں قتل عام جنگ کے میدان میں میری سیف کی اللہ وہی ذو خاک بن جاتی ہے بجلی برف دے اٹھتی ہے لو یہ پوری نظم ولولا انگیز اور انتہائی شررفشاں ہے جوانان وطن سے ان کی امیدیں وابستہ تھیں لیکن وہ غلامی ذلت تحقیر بھری زندگی گزارنے کے لیے تیار نہیں تھے وہ نوجوانوں سے کہتے تھے کہ اگر تم کو خونی کفن بھی پہننا پڑے تو بخوشی پہن لو لیکن غلامی سے نکل جاؤ آج بھی دیکھیں یہ حالات حالانکہ ہم اس اغیار کے غلامی سے نکلے لیکن ہم اپنوں کے غلامی میں موجود ہیں اب دیکھیے یہ اشعار تو اپنوں کے غلامی پہ بہو رہے ہیں اے جوان مردوں یہ ذلت کس لیے سہتے ہو تم مرد ہو کر ٹھوکروں کی زد میں کیوں رہتے ہو تم اے جوان مردوں خدارہ باندھ لو سر سے کفن سر برہنا پھر رہی ہے عزت قوم و وطن حقیقت ہے کیا ہوا ہے کل اڈیالہ کے باہر کیا ہوا ہے خیر بہرحال دنیا اسی کا نام ہے